سلام علیکم. جاوید کیا ہوں آپ کا ٹرینر کیا کر رہے ہیں لگا رہے لگا رہے شولڈر اس طرح لگا رہے ہو تم بہت غلط لگا رہے ہو مطلب ایک حصہ آپ کا پھول جائے گا ایک کم ہو جائے گا یہ اس طرح نہیں لگ نیچے جاؤ پورا نیچے چلے آؤ اور جاؤ اور بالکل پپی لے لو اس کی پپی لے لو بھائی میں آپ کو بتا رہا ہوں نا یار ایسی تھوڑی جسم بنا ہے کہاں کہاں کی پپیاں نہیں تھوڑا اور نیچے جاؤ اور جاؤ شاباش اور جاؤ ہاں بھائی کیسے ہیں آپ کیسے ہیں خیریت ہے کیا نام نام کیا ہے فرحان نان مطلب آدھا نان ٹائمنگ اس کی بڑھ سکتی ہے کیا کر رہے ہو بھائی کھڑے جب ہمت نہیں ہے تو کرتے کیوں ہو کھڑے ہو یوں کر کے مطلب یہ غلط ہے اس کو آپ منہ سے نیچے لائے دانتوں سے نیچے کر لیا منہ منہ میں منہ کھولے نہیں ناک نہیں بلانے شولڈر بلانے نا ہم نے بھائی جان ڈمپلوں کے ساتھ آپ نے اس سے پتا آپ کے چیک یوں یوں کر کے کھل رہے اٹھا اٹھا کے رکھو اٹھا لو پورا لے آؤ نیچے لے آؤ شاباش نیچے لے آؤ اب اب یوں یوں کرو نیچے بیٹا لے آؤ لے آؤ نا یار وہ نا میں بتا رہا ہوں پکڑ پکڑ بیٹا پکڑ گیا یہ یہ دیکھ یہ نیچے آیا ٹھیک ہے ٹانگ میں پکا لے کر اس سے آپ کی ٹانگ بن گئی ٹھیک ہے یہ دیکھو ٹانگ پھنس رہی مطلب ٹانگ بن گئی ہاں تھوڑی سی شرٹ اٹھا دو پیچھے سے پسینہ آ رہا ہوگا ہوا لگ جائے بہت بڑا تعلق ہے بھائی صحیح ہے نا سلو تو ہے اور بھاگو بھاگتے رہو آج پوری رات یہ تمہاری مشین چلے گی بھاگتے رہو یہ پیچھے ہی اٹکا لیا پیچھے اٹکا لیا بہت ہی ڈرودہ بات کر دیا آپ ہماری اسٹور ہے ذرا رکھیے اس میں پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ ہمارے کیمرہ جان چھپا ہوا ٹرینر ٹھیک ہے کیمرہ بولے کہ ہمارے لگے ہوئے